बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चलते फिरते बस तीन अल्फाज पढ़ लो। अल्लाह करीम को ये तीन लफ्ज़ इतने पसंद है, इसको पढ़ते ही परी मदद के लिए हाजिर हो जाती है। 3 मिनट में मौज़ा आपके सामने होगा, मुकद्दर ऐसे बदलेगा आपने सोचा भी नहीं होगा। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि हमने याद की नई से नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहे और आप लोगों के इल्म में इजाफा होता रहे। मैं इस अमल की जितनी भी तारीफ करूं उतनी ही कम है। चलते फिरते बस तीन अल्फाज पढ़ लो। अल्लाह करीम को ये तीन लफ्ज़ इतने पसंद है, इसको पढ़ते ही परी मदद के लिए हाजिर हो जाती है। 3 मिनट के अंदर अंदर मौज़ा आपके सामने होगा, मुकद्दर ऐसे बदलेगा आपने सोचा भी नहीं होगा। इस अमल को लड़का भी कर सकता है और लड़की भी कर सकती है। आपने तरह तरह के अमल किए होंगे, आपको कामयाबी नहीं हुई, या फेक आमलीन से आप परेशान हैं, आपके मसले मसाइल हल नहीं हो रहे। इस अमल को करके 3 मिनट में मौज़ा देखें, इंशाल्लाह आपको कामयाबी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल को 1200 से ज्यादा लोगों को मैंने खुद करवाया है। 10 साल से मैं अपने मुरीदों को करवाता आ रहा हूँ। इस अमल को जरूर करें। इस वीडियो में मुकम्मल समझाया जाएगा आपने अमल कैसे करना है, किस दिन वार करना है, किस टाइम करना है। अमल में सदका खैरात क्या है, ज़कात क्या है, परहेज क्या है। जब इसकी हाजिरी होगी आपने इससे बात कैसे करनी, परी से काम कैसे लेना है, परी को दोबारा कैसे बुलाना, तमाम की तमाम चीजें बताई जाएगी। आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने इस अमल को करना है आपने वीडियो को अच्छी तरह पूरा देखना, ताकि आपको हर बात समझ आ सके और आपके इल्म में इजाफा हो सके। आप परी से दुनियावी हर जायज़ व नाजायज़ काम ले सकते हैं। और जो मेरे बहन भाई बैरून मुल्कों में मुकीम है, उनको कागजात का मसला है, पेपरों का मसला है, कफील का मसला है, ठीक है, या जायज़ व नाजायज़ कोई भी उनका मसला मसाइल है, मोहब्बत का, या उन्होंने किसी से पैसे लेने हैं, वो बंदा पैसे नहीं दे रहा, तलाक का मसला है, पसंद की शादी का मसला है, या आपके ऊपर दुनियावी कोई भी मसला मसाइल है, इंशाल्लाह आप इस परी से हल करवा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 1200 से ज्यादा लोगों को मैंने खुद करवाया है। ये अमल 10 साल से करवाता आ रहा हूं, ठीक है। छोटी सी गुजारिश है, हर बात को आपने समझना है, ताकि हर बात आपको समझ आ सके और आपके इल्म में इजाफा हो सके और आप अच्छी तरह कामयाब हो सके। बात मैं आपको बताना चाहूँ कि जितनी भी वीडियो अब तक डाली जा चुकी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो अमल आजमाए के अमल होते हैं। कुछ मेरे बहन भाई व्हाट्सएप पर राब्ता करके ये मैसेज करते हैं, हमने आपका अमल किया, हमें कामयाबी नहीं हुई, बताए गए तरीके कार पर किया। आप बोलते हैं जी इतने लोगों ने इस अमल को किया है तो हमें कामयाबी क्यों नहीं हुई। उसकी वजह ये होती है आपके पास लोहे तस्कीर का तवीज़ नहीं होता। लोहे तस्कीर का तवीज़ क्या है, उसकी क्या पावर, क्या ताकत है। हर बंदे के अंदर अल्लाह पाक ने ऐसी सलाहियत रखी है, वो इन चीज़ों को नहीं देख सकते। वो लोहे तस्कीर का तवीज़ जब आप अपने बाजू पर बांधते हैं तो आपके अंदर एक ऐसी ताकत, एक ऐसी सलाहियत पैदा हो जाती है इन चीज़ों को देखने के लिए। जैसे ही आप मंत्र वगैरह पढ़ते हैं फौरन हाजिरी आपके सामने आ जाती है, ठीक है। वीडियो लंबी हो रही है, अमल का आगाज करते हैं। इस अमल को किसी भी दिन वार, किसी भी चांद के तरीक को किया जा सकता है। इस अमल को आपने रात को 1 बजे के बाद करना है और 4 बजे से पहले करना है। इस अमल को आप किसी वीरान जगह पर कर लें, अपने घर में कर लें, मस्जिद में नहीं करना और कब्रिस्तान में भी नहीं करना, नदी किनारे कर लें, ठीक है। मस्जिद में और कब्रिस्तान में इन जगहों पर नहीं करना आपने। बाकी आपको जिधर भी तन्हाई वाली जगह मिले आप आराम से बैठ के करें। इस अमल को लड़का भी कर सकता है और लड़की भी कर सकती है। जिन मेरे बहन भाइयों की उम्र 18 साल से कम है वो इस अमल को नहीं कर सकते। जिनकी उम्र 18 साल से ऊपर है वही लोग करें और बच्चे इस अमल से दूर रहें। अमल में आपने जो परहेज करना है वो नोट फरमा लें। जिस रोज आपने सब अमल को करना है उस रोज आपने कच्ची सब्जी नहीं खानी,
پیاز نہیں کھانا، لہسن نہیں کھانا، پان، سگریٹ، شراب، ان چیزوں سے پرہیز کرنا، نسوار نہیں کھانی، ٹھیک ہے۔ آپ نے ایسی کوئی چیز نہیں کھانی کہ آپ کے منہ سے بدبو آئے، وہ آپ نے کوئی چیز نہیں کھانی۔ آپ نے پاک صاف کسی بھی رنگ کے کپڑے پہن لینے ہیں، ویران جگہ پر چلے جانا ہے 1 بجے کے بعد، جگہ پاک صاف ہونی چاہیے۔ بہتر ہے آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے کر لیں، چھت پہ کر لیں، اپنے روم میں، کمرے میں کر لیں۔ جیسا کہ آج کل سردیوں کا موسم ہے تو آپ اپنے گھر میں روم میں کر لیں۔ ضروری نہیں ہے کہ اس روم میں سامان نہ ہو، سامان پڑا ہوا ہے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کوئی دوسرا انسان آپ کے پاس نہ ہو۔ آپ جائے نماز بچھا لیں یا کوئی کپڑا زمین پر بچھا لیں، کپڑا پاک صاف ہو۔ جس زمین پہ، جس جگہ پہ آپ نے کپڑا بچھانا ہے وہ بھی پاک صاف ہونی چاہیے، اس کو اچھے سے آپ نے پاک صاف کر لینا ہے۔ اس کے بعد منہ آپ نے اپنا اس طرف کرنا ہے جس طرف سے سورج نکلتا ہے، سورج طلوع ہوتا ہے۔ آپ کو تھوڑا سا سامان چاہیے، وہ نوٹ فرما لیں۔ آپ نے اپنے ہاتھ سے ایک روٹی بنانی ہے، چاہے لڑکا کرے یا چاہے لڑکی کرے، اپنے ہاتھ سے ایک روٹی بنانی ہے۔ اس روٹی کے اوپر آپ نے گلاب کا عطر تھوڑا سا لگا دینا ہے، ٹھیک ہے، اچھی طرح روٹی کے اوپر۔ اس روٹی کے اوپر آپ نے 2 میوے رکھنے ہیں، ایک آپ نے گلاب کا پھول رکھنا ہے، ایک پیس آپ نے چھوٹا سا برفی کا رکھنا ہے، خالص برفی کا، یہ آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ ایک چوڑی آپ نے اس سامان میں روٹی کے اوپر رکھنی ہے۔ بس یہ سامان چاہیے، اور جو سکرین کے اوپر آپ کو منتر نظر آ رہا ہے اس کو سن لے، میں آپ کو بول کر بھی سنا دیتا ہوں، آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا۔ اس کو 111 بار آپ نے پڑھنا ہے، یا بدو، یا سبحان، یا نو۔ میں آپ کو ایک بار پھر پڑھ کے سنا دیتا ہوں، یا بدو، یا سبحان، یا نو، ٹھیک ہے۔ اس کو 111 بار آپ نے پڑھنا ہے۔ اب آپ نے پڑھنا کیسے ہے؟ آپ نے اس منتر کو لکڑی کی تسبیح پر پڑھنا ہے۔ جی ہاں، آپ کو تسبیح مل جائے گی جہاں سے قرآن پاک ملتے ہیں، سورتیں ملتی ہیں، وہاں پہ آپ کو لکڑی کی ایک تسبیح مل جائے گی۔ اس عمل کو ہر کاسٹ کا بندہ کر سکتا ہے، ہر مذہب کا بندہ کر سکتا ہے، ہندو، مسلم، کرسچن، سکھ، عیسائی سبھی کر سکتے ہیں۔ لکڑی کی تسبیح پہ آپ نے لے لینی ہے، اس کے 100 دانے ہوتے ہیں، لیکن آپ نے 11 اور دانے اس میں ڈال کے 111 دانہ کر لینا ہے اور اس کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ لوح تذکیر کا تعویذ آپ کے بازو پر لازمی ہونا چاہیے، یہ بات یاد رکھیں، وہ روحانیت کا تعویذ ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں میں روحانیت ہوتی ہے، ایسی بات نہیں ہے، الحمدللہ اللہ پاک نے کچھ لوگوں کے اندر روحانیت ڈالی ہوئی ہے، ان کی روحانیت تیز ہے، ٹھیک ہے۔ آپ پہلے اس کو ایسے کریں، اگر ایسے آپ کو حاضری نظر نہیں آئی تو پھر آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے اپنے نام کا لوح تذکیر کا تعویذ بنوا لیں، روحانیت کا تعویذ بنوا لیں، اس کے بعد کریں۔ کچھ میرے بہن بھائی کہتے ہیں جی آپ وہ تعویذ اس کی ایک خاص ویڈیو بنا کے دے دیں تاکہ ہم اس کو اچھی طرح بنا لیں۔ دیکھیں، ہر بندے کا علیحدہ بنایا جاتا ہے، ہر بندے کا نام کا علیحدہ بنتا ہے، تو میں ایسے نہیں بنا کے دے سکتا، ٹھیک ہے، اس لیے آپ اپنا علیحدہ بنوائیں۔ ویسے آپ کریں، میری طرف سے آپ کو اجازت ہے، نہ حاضری نظر آئے پھر ہم سے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے وہ اپنا بنوا لیں۔ جیسے ہی آپ کی تعداد بڑھے گی آپ کو سایہ نظر آئے گا، تھوڑا سا ڈر خوف آئے گا، چیخیں سنائی دیں گی، وہ سایہ کبھی آگے آئے گا کبھی پیچھے جائے گا، اسی طرح سے آپ کو تھوڑا سا ڈر آئے گا۔ اثار کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ تعداد پوری ہونے کے بعد ایک خوبصورت حاضرات آپ کے سامنے آ کر بیٹھ جائے گی اور آپ سے کہے گی آپ نے مجھے کیوں بلایا؟ آپ نے اس کو وہ روٹی کے اوپر جو آپ نے سامان رکھا تھا دے دینا ہے اور کہنا ہے جی میں آپ کے لیے توشہ لایا ہوں، جو سامان بولا ہے اس کو اتنا پسند ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے، تو انشاءاللہ یہ اسی وقت خوش ہو کر آپ کو بولے گی میں آپ کا کیا کام کروں؟ تو آپ نے کہنا ہے جی میں نے آپ کے ساتھ دوستی کرنی ہے، آپ مجھے اپنی حاضری کا آسان سا طریقہ کار بتا دیں۔ کسی قسم کی کوئی آپ کو شرائط نہیں بولے گی، آسان حاضری کا طریقہ کر دے گی۔
اور ایک نشانی دے گی۔ آپ نے اس سے حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام پیغمبر کی 9 بار قسم لینی ہے کہ قسم کھاؤ حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام پیغمبر کی، جب بھی تمہیں بلاؤں گا تم نے حاضر ہونا ہے، مجھے، میرے بیوی بچوں کو، میرے کاروبار کو تم نے کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچانا۔ تو اس سے آپ نے وعدہ لے لینا ہے، حاضری کا طریقہ معلوم کریں، نشانی لیں۔ اگر کوئی کام ہو تو اس کو دوبارہ بلائیں، نہ کام ہو اس کو رخصت کر دے۔ جب تک رازداری میں اس کو رکھو گے اس کی حاضری ہوتی رہے گی، ٹھیک ہے۔ جب کسی کو بول دو گے میرے پاس پری کی حاضری ہوتی ہے، یا کسی کے سامنے کرو گے دوبارہ نہیں ہوگی۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے ہر بات آپ کو وضاحت کے ساتھ بتا دی ہے، کوئی بھی بات آپ لوگوں سے پوشیدہ نہیں رکھی۔ اگر پھر بھی کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کر کے مزید رہنمائی لے سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ کا نمبر آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہا ہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔